نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ زمین میں چلو پھرو اور پھر غور کرو کہ ہم نے مکذبین کا یعنی جھٹلانے والوں کا کیا انجام کیا. آپ نے سنا کہ اس سے پہلی آیات میں اللہ رب العزت نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے یہ فرمایا تھا کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ جو آپ کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، دین کا مذاق اڑاتے ہیں، آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، الٹے سیدھے سوالات آپ سے آ کر کرتے ہیں، آپ کے ساتھ شریعت کے ساتھ تمسخر اور استہزاء کا معاملہ کرتے ہیں، آپ رنج نہ کریں، آپ غم نہ کریں. آپ سے پہلے بھی بہت سارے لوگوں نے اپنے نبیوں کے ساتھ اسی طرح مذاق اور استہزاء کا معاملہ کیا، اور پھر انجام یہ نکلا کہ ہم نے ان لوگوں کو آخرکار تباہ برباد کر دیا. اور آپ ان لوگوں سے کہیے، یہ جو آپ کے ساتھ مذاق کر رہے، تمسخر کر رہے، مذاق اڑا رہے، آپ ان سے کہیے قل سیروا فی الارض، ارے زمین میں چل پھر کر دیکھو، زمین میں گھوم پھر کر دیکھو، ہم نے جھٹلانے والوں کا کیا انجام کیا. چلو زمین میں دیکھو، فرعون کے محلات کو جا کر دیکھو، قارون کے محلات کو جا کر دیکھو، حامان کے، شداد کے، نمرود کے محلات کو جا کر دیکھو، ہم نے سب کھنڈرات میں تبدیل کر دیا. زمین میں چلو پھرو، دیکھو ان لوگوں کو جن میں بڑا تکبر تھا، بڑا غرور تھا، بڑا گھمنڈ تھا، اور جن کو اپنی دولت پر، شہرت پر، عزت پر، طاقت پر، محلات پر، باغات پر ناز تھا، تکبر سے بھرے ہوئے انسان تھے. جا کر دیکھو قبرستانوں میں، آج ان کی قبریں چیخ چیخ کر کہہ رہی ہیں، یہی ہے وہ تکبر کرنے والے جن کو مٹی نے کھا کر، گلا کر، سڑا کر رکھ دیا. اللہ تعالیٰ نے ان تمام متکبرین کو، ظالمین کو، گھمنڈی انسانوں کو مٹی کا لقمہ بنا دیا، کیڑوں کی غذا بنا دیا. اللہ کہتے ہیں نکلو باہر، جا کر دیکھو کھنڈرات کو، دیکھو بلند و بالا گری پڑی عمارتوں کو، دیکھو اور ان تباہ شدہ مکانات کو جا کر دیکھو جن میں آج مکڑیوں کا راج ہے، چوہوں کا راج ہے، کیڑے مکوڑوں کا راج ہے، جہاں پر آج انسان جاتے ہوئے بھی وحشت کھاتا ہے، ڈر لگتا ہے. ایک وقت تھا انہی مکانات میں، عمارتوں میں، محلات میں بڑے بڑے تکبر کرنے والے رہتے تھے، جو ہمارے نبی کے ساتھ استہزاء کرتے، ہمارے دین کے ساتھ استہزاء کرتے. ہم نے سب کو خاک میں ملا دیا، سب کو مٹی میں ملا کر برابر کر دیا. زمین کھا گئی، آسماں کیسے کیسے، بڑے بڑے آئے تھے لیکن موت نے سب کو برابر کر دیا. تو میرے حبیب، آپ ان سے کہو اس زمین میں چلیں پھرے، دیکھیں کیا انجام ہوا ان جھٹلانے والوں کا. اس لیے ان سے کہو، ارے باز آ جاؤ، باز آ جاؤ، دین کا مذاق نہ اڑاؤ، ورنہ تو انجام بہت خراب ہوگا. اور آگے اللہ کہتے ہیں قل لمن ما فی السماوات والارض قل للہ كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم الى يوم القيامة لا ريب فيه قل لمن ما
في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. اور میرے حبیب آپ ان سے یہ بھی کہہ دو بتاؤ یہ زمین و آسمان کا مالک کون ہے، بتاؤ کس کی ہے یہ دھرتی، یہ آسمان کس کا ہے، بتاؤ یہ ہواؤں کا مالک، فضاؤں کا مالک کون ہے، تمہاری زندگیوں کا مالک کون ہے، تمہارے مکانات کا، محلات کا کون مالک؟ قل للہ، آپ کہہ دیجئے صرف ایک اللہ ہے جو ہر چیز کا مالک ہے. کتب علی نفسہ الرحمہ، اس نے اپنے اوپر رحمت کو، رحم کرنے کو فرض کر لیا. یہ تو اللہ کا کرم ہے، احسان ہے. اللہ خود کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے اوپر رحم کرنا فرض کر لیا. اگر میرے بھائیوں وہ عدل پر آ جائے، انصاف پر آ جائے، اللہ کی قسم ایک دن بھی ہم زندہ نہ رہ سکے، ایک دن بھی زندہ نہیں رہ سکتے. وہ کہتا ہے رحم کرنا میں نے اپنے اوپر لازم کر لیا، فرض کر لیا. اب دیکھو انسان کتنی نافرمانیاں کرتا ہے، گناہ پر گناہ، ظلم پر ظلم، ماتحتوں پر ظلم، کمزوروں پر ظلم، غریبوں پر ظلم، فقیروں پر ظلم، اور اس کے علاوہ کتنی نافرمانیاں کرتا ہے. زمین کو ہم نے گناہوں سے بھر دیا. میرے بھائیوں ساری زمین گناہوں کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے. آج کون سا گناہ ہے جو آج یہ امت نہیں کر رہی؟ کون سا گناہ ہے؟ اللہ کی قسم گناہوں کے اندر اللہ نے بدبو رکھی ہوتی، ہمارے قریب لگنے کو کوئی تیار نہ ہوتا، ہم سے مسافہ کرنے کو کوئی تیار نہ ہوتا. کیا ہے انسان؟ غلاظت کا پتلا. ہماری زبان گندی، نگاہیں گندی، کان گندے، ہاتھ پیر گندے، دل دماغ کی سوچ گندی، ہر چیز میں غلاظت بھری ہے. میرے دوستو ساری زمین کو ہم نے غلاظتوں سے، نجاستوں سے، گناہوں سے بھر رکھا ہے. اللہ کہتا ہے یہ اس لیے کیونکہ میں نے اپنے اوپر رحم کو لازم کر رکھا ہے. میں رحم کر رہا ہوں، رحم کر رہا ہوں، رحم کر رہا ہوں، مہلت دے رہا ہوں، مہلت دے رہا ہوں. ہو سکتا ہے باز آ جائے، آج باز آ جائے، کل باز آ جائے، پرسو باز آ جائے. ہو سکتا ہے میرا بندہ سدھر جائے، مان جائے، توبہ کر لے. اللہ کہتا ہے ہم نے رحم کرنے کو اپنے اوپر لازم کر لیا، اس لیے تمہاری زبان دراز ہو گئی، اسی لیے تم جو چاہتے ہو نبی کے ساتھ، نبی کے سامنے جا کر بول دیتے ہو، جیسا چاہتے ہو ویسا بول دیتے ہو، حتیٰ کہ میرے نبی کا مذاق کر لیتے ہو، استہزا کر لیتے ہو، مذاق اڑا لیتے ہو، ہماری آیات کا کھلم کھلا انکار کر دیتے ہو، ہماری قدرت کی نشانیوں کو دیکھ کر صاف منع کر دیتے ہو. یہ اسی لیے ہے کہ تیرے رب نے اپنے اوپر رحم کرنے کو لازم کر لیا، لازم کر لیا، اور اس نے عدل کا اور انصاف کا ایک دن متعین کر دیا، قیامت کا دن. اس دن اللہ تعالی حق کو حق کر کے دکھا دے گا، باطل کو باطل کر کے دکھا دے گا. وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اللہ کہے گا آج ظالم الگ ہو جائیں، مظلوم الگ ہو جائیں، آج غالب الگ ہو جائیں، مغلوب الگ ہو جائیں، اور آج جابر الگ ہو جائیں، مجبور الگ ہو جائیں، اور آج نگاہ اٹھانے والے الگ ہو جائیں، نگاہوں کو جھکانے والے الگ ہو جائیں، حلال کھانے کمانے والے الگ ہو جائیں اور حرام کھانے کمانے والے الگ ہو جائیں، بدعت کرنے والے الگ ہو جائیں اور عبادت کرنے والے الگ ہو جائیں، نیکی کرنے والے الگ ہو جائیں
اور برائی کرنے والے الگ ہو جائیں۔ آج انصاف کا دن ہے، آج ہم دودھ کا دودھ کریں گے، پانی کا پانی کریں گے، سچ کو سچ کر کے دکھائیں گے، جھوٹ کو جھوٹ کر کے دکھائیں گے۔ اللہ نے عدل و انصاف کا ایک دن رکھا، قیامت کا دن۔ اس دن اللہ تعالیٰ رحمت پر عمل نہیں کرے گا، اپنے انصاف پر عمل کرے گا۔ لیکن میں قربان جاؤں، دنیا میں اللہ تعالیٰ رحمت کے قانون پر عمل کرتا ہے، اور اس نے اپنے عرش پر لکھا، ما سبقت ان رحمتی سبقت علی غضبی، میری رحمت میرے غصے سے آگے ہے۔ یعنی رحم میرے اندر زیادہ ہے، غصہ میرے اندر کم ہے۔ اگر دنیا میں اللہ تعالیٰ عدل کرنے پر آ جائے، یا اپنے جلال پر آ جائے، یا غصے پر آ جائے، میرے دوستو، یہ دنیا اور یہ دنیا والے ایک منٹ زندہ نہیں رہ سکتے۔ اس لیے اللہ کہتا ہے، میرے حبیب، آپ کہہ دیجئے کہ یہ تمام زمین و آسمان کا مالک صرف ایک اللہ ہے، اور اس نے اپنے اوپر رحم کرنے کو لازم کر لیا۔ لا یجمعنکم الى یوم القیامۃ لا ریب فیہ، وہ ضرور بھی ضرور تمہیں جمع کرے گا قیامت کے دن، جس دن میں کوئی شک نہیں، وہ اس دن تمہیں جمع کرے گا۔ اور الذین خسروا انفسهم فهم لا یؤمنون، اس دن جمع کر کے وہ دودھ کا دودھ کر کے دکھائے گا۔ اور آگے اللہ کہتے ہیں، وہ لوگ تو ضائع ہو گئے، انہوں نے تو اپنے آپ کو برباد کر لیا، نقصان میں ڈال دیا، اور یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ یہ برباد ہو گئے انجام کے اعتبار سے، انہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال لیا، یہ ایمان نہیں لائیں گے، یہ تو مذاق کریں گے، مذاق اڑائیں گے، آپ کا مذاق اڑائیں گے، آپ کے دین کا مذاق اڑائیں گے۔ میرے نبی، آپ رنج نہ کریں، آپ رنج نہ کریں، ایک دن آئے گا تیرا رب ان سب کو اپنے سامنے جمع کر کے ان سے سوال کرے گا۔